الرحيم. یہ سروگا سمینار بسلسلہ منطق اور فلسفہ 2023 تعالیٰ پانی کے تمام ہزاروں میں آج اس کا دوسرا دن ہے. میں پہلے اس کے بات شروع کروں ایک دو شبہات ہیں جس پہ بات کرتا ہوں. ایک شبہ یہ ہے کہ تقریباً آج سے 400 سال یا 450 سال پہلے جب شاہ عباس کا دور ہے, شاہ عباس کا جس دور میں میر باقر داماد اور اس کا شاگرد سعد الدین شیرازی آتے ہیں, آج سے 450 سال پہلے شاہ عباس اور سعد الدین شیرازی اور میر باقر کے بعد منطق اور فلسفہ علماء اہل تشیع کے گروہ ہے, ان کے ہاتھ میں ہے, ان کے گرفت میں ہے, حکومتیں بھی ان کے ساتھ ہیں, سرپرستی کر رہی ہیں اور مناطق اور فلاسفہ بھی ان کے ماتحت حرکت کر رہے ہیں. اس دوران میں یعنی 970 ہجری کے بعد جو 70 آپ سمجھے 30 سال کے فاصلے سے 1000 سال بنتے ہیں, 11, 12, 13, 14, 450 سال, 1450 کے لگ بھگ 45-50. اس دوران میں چونکہ ایران میں اور برصغیر میں حکومتیں جاگرانہ انداز میں اہل تشیع کی رہی ہیں, اس دوران میں انہوں نے کتابوں کے اندر تصرفات کیے ہیں جس کو ہمارے ہاں علماء دیوبند ادخال البغاض یا ادخال الباغین سے تعبیر کرتے ہیں. مثلاً ایک کتاب کے اندر ایک عبارت ڈال دی, آئندہ اس کا چھاپنا اس پہ شروع کر دیا. چونکہ آپ کے علم میں ہے کہ علامہ طرزانی رحمہ اللہ اور سید السند کا ایک بہت بڑا مقام ہے, تو اہل تشیع نے علامہ طرزانی صاحب کے بارے میں ان کی کتابوں میں ادخال البغاض اور باغین کا حرکت کرتے ہوئے ان کو شیعہ ظاہر کیا ہے, حالانکہ وہ قطعاً شیعہ نہیں ہے. اس بات کو ہمارے بعض اہل تصوف, اہل دیوبند یا جو بھی ہیں, غالباً زیادہ تر یہ حرکتیں ان سے سرزد ہوتی ہیں, حالانکہ بریلوی مکتبہ فکر بھی بہت بڑا ایک مکتبہ فکر ہے پاکستان کے اندر بھی, ہندوستان کے اندر بھی, وہ بھی یہ فنون پڑھاتے ہیں, ہمارا ان کا نصاب ایک ہے. ان سے یہ حرکتیں زیادہ سرزد نہیں ہوتی جتنا ہمارے لوگوں سے سرزد ہو رہی ہیں, کی وجہ ہوگی آپ اس کی علت تلاش کریں. یہ طبقہ بھی اس شیعیت والے ادخال الباغین اور بغاض والی بات کو اٹھا رہا ہے کہ طرزانی شیعہ تھا, کہاں مختصر معانی میں لکھا. بھائی اس کی ایک کتاب تو نہیں ہے کہ صرف اس نے دنیا میں ایک کتاب لکھی ہے مختصر معانی اور اس کا ایک ورقہ لکھا ہے اور اس نے ایک شعر لکھا ہے یا جو بھی لکھا ہے, اس کی بہت ساری کتابیں ہیں مختلف فنون پر ہیں.
دعوے جمع کرو پھر ایک کمیشن قائم کرو کمیشن وہ اس پہ تحقیق کرے کہ آیا اس کی عبارات سے کوئی ایسی بات نظر آتی ہے یا صرف یہی ایک عبارت ہے قطعاً اس کے دیگر کتابوں اور عبارات سے کوئی بات بھی ظاہر نہیں ہوتی وہ قطعاً اہل تصدق کا ایمان ہے یہ عبارت چونکہ اس دور میں میں نے آپ کو بتایا کہ 450 سال تک برصغیر و ایران میں فلسفہ اور منطق یہ اہل تشیع حکمرانوں اور فلاسفہ کے ہاتھ میں رہا ہے اور یہ حرکت ان کی ہے اس سر سے اس کی عبارت نہیں ہے اس کی اس قسم کی سینکڑوں مثالیں آپ کو کتابوں میں مل سکتی ہیں ادخال المغاف اور ادخال الباغی کی آپ کہیں گے کہ یہ تو پھر ہم کسی بھی کتاب کے بارے میں عبارت کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ مغاف کا ادخال ہے نہیں آپ کمیشن بٹھائے اس کی ساری کتابیں جمع کریں پھر فیصلہ کریں یہ محض دعویٰ نہیں ہے اگر ثابت ہوتا ہے اس کی تمام کتابوں سے اس کی تشیع ہونا تو ٹھیک بات ہے اور اگر ثابت نہیں ہوتا تو ہم وہی بولی بول رہے ہیں جس بولی کی بنیاد اہل تشیع نے رکھی ہے باپ اور فلسفہ اور ادخال المغاف کا عمل ان کا تھا اور زبانیں ہماری چل رہی ہیں فرزدانی شیعہ ہے فرزدانی شیعہ ہے فرزدانی شیعہ ہے کیا ہے مختصر معنی میں ہے اتنے انتوں کا ایک نظام اس کی میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں جمال الدین افغانی رحمہ اللہ ہمارے اس 200 سال پہلے کا بہت بڑا فلسفی دنیا میں گزرا ہے جمال الدین افغانی رحمہ اللہ کنڈل یہاں ایک ضلع ہے جلال آباد کے ساتھ وہاں ایک اسد آباد ایک گاؤں ہے وہاں وہ پیدا ہوئے ہیں سادات میں سے ہیں اور وہ حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے خاندان کے شاگرد ہیں کنفرم بات انہوں نے علم جو حاصل کیا ہے کہ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے خاندان سے حاصل کیا ہے اس کے رشتے دار اب تک یہاں نوشہرہ میں اور یہ جو تورور ہے ان جگہوں میں یہاں پر اس کے رشتے دار اب تک موجود ہیں واضح حال بھی ہے کل دنیا اس کو جمال الدین افغانی کے نام سے جانتی ہے لیکن اس وقت پوری اہل تشیع پوری اور ان کی صحافت اور ان کے تمام تاریخدان وہ کہتے ہیں کہ یہ ایرانی تھا اور شیعہ تھا یہ کیا تھا ایرانی تھا وہ جس طرح جمال الدین افغان جس طرح علامہ قزوینی کے بارے میں ہماری زبانیں چل رہی ہیں ہماری زبانیں اس طرح 200-400 سال کے بعد ہماری ہی زبانیں کس کے بارے میں چلی گی کہ یہ شیعہ تھا ایشیا تھا کیوں فلان کتاب میں لکھا ہے فلان کتاب میں لکھا ہے پوری ایرانی قوت اس پہ پورا انتظام کے ساتھ دعوی کر رہی ہے کہ ایشیا تھا اس سے تو بہت ساری کتابیں لکھی ہیں قاضی حضرت کے اوپر شروحات لکھے ہیں انہوں نے اور بھی اس نے وہ اس سرسید احمد خان کے خلاف اس نے کتابیں لکھی ہیں چاہیے تو یہ کہ آپ کمیشن بٹھاؤ اور ساری کتابیں اس کی جمع کرو اور اس کے جو رشتے دار اب تک یہاں موجود ہیں ان کے پاس بھی جاؤ اور معلومات کرو کہ یہ کون تھا بات صرف یہی تھی کہ اس نے کہا تھا کہ بھائی فرنگیوں کے خلاف میں اہل تشیع اور اہل تصدق کو اکٹھا کروں گا یہ اس کا مسئلہ تھا اس لیے ایران بھی جاتا تھا ترکیہ بھی جاتا تھا ادھر بھی آتا تھا ہندوستان بھی جاتا تھا ادھر مصر بھی جاتا تھا ہر جگہ جاتا تھا اس کا فلسفہ تھا ایک مستقل اگرچہ اس فلسفے میں کامیاب ہو اور آخر میں انہی شیعوں نے اس کو زہر دے کر مارا کنفرم مان لیا تو اگر اس طرح ہم ایک ایک کو
ان کے جو غلط ادخال البغات اور قانون کے حوالے سے بات ہوئی شیعہ بناتے جائیں گے تو پھر تو حق تو بہت معذور ہیں بھائی ہم سے بڑا معذور کوئی بھی نہیں ہے یہ دوسری بات جمال الدین افغانی جس دور میں حرکت کر رہا تھا اس دور میں فری میسن جس کو آج کل ہم مستشرقین کہتے ہیں وہ حرکت کر رہے تھے ابتدائی یعنی اس وقت وہ اپنے نظام کو نئے سرے سے مرتب کر کے ویسے یہ تو بہت پہلے سے آ رہے ہیں عبداللہ ابن صبا علی ولی علی یہودی کے دور سے آ رہے ہیں لیکن اس وقت ان کے پاس چونکہ مالی قوت آ گئی تھی وہ آگے بڑھ رہے تھے تو جمال الدین افغانی نے کہا کہ میں پوری دنیا میں ایک تحریک چلا رہا ہوں فرنگی کے خلاف اور یہ ان کی فلسفہ کی جماعت ہے یہ کیسے کام کرتے ہیں یہ کیسے تو جمال الدین افغانی نے چند دن ان کے ساتھ گزارے یہ کتابوں میں موجود ہے اور چند دن گزار کر ان کی پوری کاروائی کو جان کر واپس نکلے اور پھر اس نے کام شروع کیا ان کے خلاف لیکن ہمارے دیوبندی حضرات یہ بات لکھ رہے ہیں اور منہ سے نکال رہے ہیں کہ جمال الدین افغانی فری میسن کا ایجنٹ تھا ہم نے خود سنا نام ہم نہیں لیں گے جمال الدین افغانی کیا تھا فری میسن کا ایجنٹ تھا کہاں لکھا ہے وہ فلاں جگہ میں لکھا ہے بھائی وہ تھوڑے سے وقت آپ اس کی تمام کتابیں جمع کرو پھر اس کا خود یہ کہنا کہ میں نے ان کے معلومات کی ان کا فارم بڑا ہے ان کے ساتھ رہا ہوں آپ اس میں تحقیق کرو یکتب فتوہ باز بن کر یہ اس طرح اعلی حضرت قیاس ہم یہی کہتے ہیں ہم یہی کہتے ہیں کہ یزید نے حکمران تھا اور حضرت حسین کو شہید کیا گیا پورا خاندان اس نے تباہ کیا اور اس کے بعد لوگوں نے یہ باتیں شروع کر دی کہ نہیں جی اس کا اس میں ہاتھ نہیں تھا اس کا اس میں ہاتھ وہ تو پھر یہ صوبائے کا بزرگ تھا یہ فلانے کا اور فلانے کا اور فلانے کا کمانڈر کا کام تھا یہ غلط بات ہے یزید حکمران تھا اگر وہ شریک نہیں تھا اس کو کمیشن بنانا چاہیے تھا تحقیق کرنی چاہیے تھی کہ یہ معاملہ کیوں ہوا ہے اس نے کوئی کمیشن قائم نہیں کیا وہ برابر اس کے اندر شریک تھا آسان سی بات ہے قاسم نانوتوی کی کسی بات میں اگر ادخال ہوا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ نانوتوی صاحب کی ساری کتابیں جمع کرو اور پھر اس پہ تحقیق کر کے بتاؤ کہ دوسری جگہ میں اسی موضوع کے بارے میں اس نے کیا کہا ہے اللہ حافظ کیا تاکہ آپ کو سمجھتے ہیں بات کو یہ دو شبہات تھے جو میں آپ کے علم میں لا چکا ہوں کیونکہ ہمارے نصاب میں ترتزانی صاحب ہے اور اس کی طرف یہ بات منصور کے خاد الفوغات کی قدیم سے ہے اور یہ اس زمانے میں چونکہ میں نے آپ کو بتایا 450 سال کی حکومت اور اس میں بعد میں بتاؤں گا کہ ان کی حکومتیں کیسی آئی ہیں اور انہیں بالجبر اپنی فلاسفیوں کی کسر جو ہے نہ ڈالی ہے اور کل کے نشست میں میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ اسماعیل و شاہ عباس کے بعد انہوں نے ایران میں کس طرح کا قیام کیا ہے ان کے بعد آپ جا کر ایران میں جاؤں گے آپ کو علماء اہل تصوف نہیں ملیں گے کدھر گئے امام محمد رحمہ اللہ کی قبر شہریری تہران میں ہے سعدی بابا کٹر سنی ہے حافظ کا یہی حال ہے الہاد القیاس جو پورا ایران اہل تصوف سے جوش پا رہا تھا اور بھرا ہوا تھا غزالی وہاں کا ہے یہ سب ادھر کے ہیں یہ یک تک کیسے ختم ہو گئے یہ اس جبر سے اور اس قتل عام سے ختم ہوئے اس کی طرف ہم جاتے نہیں ہیں
کہ اس پر ہم ایک فلسفی مرتب کریں وہ پسا جاتے کہتے ہیں یہ کا سارا ایسا ہے اس کا سارا ایسا ہے جمال الدین ایسا ہے اور تفضلی ایسا ہے فلانا ایسا ہے ایسا اگر آپ کرنے لگ جاؤ گے کوئی ایک فرد آپ جس وقت یہ 450 سال ان کی حکومت اور ان کا قرضہ رہا ہے نصاب پر کسی کو آپ اہل تصوف ثابت نہیں کر سکتے غزالی بھی شیعہ ہے امام رازی بھی شیعہ ہے ادخال المغاتر ہے یہ رازی خاندان کی قبریں ساری جب آپ تہران کے نیچے جاؤں گے تو روڈ کے کنارے پر ترتیب سے بنی ہوئی ہے یہ ایک تھوڑا سا مسئلہ تھا جو میں نے آپ کے علم میں لانا تھا اس کے بعد ایک اگلی بات کرتے ہیں یہ سیمینار جو رکھا گیا ہے اس کے اغراض و مقاصد کیا ہے اس وجہ سے یہ رکھا گیا ہے کیا ضرورت اس کی پیش آئی ہے اس پر میں نے کل تھوڑی سی بات کی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ دنیا میں ایک حکمت الحکمت البالغۃ الولی اللہیہ ہے اس کا اپنا نصاب ہے شاہدین ہے آج مولانا صاحب نے حکمت بالغۃ شاہدین پر بہت اچھے انداز میں گفتگو کی ہے اور آپ نے سنی ہے اس وقت کل پورے زمین پر جو ایک نور حرکت کر رہا ہے جیسا بھی ہے اس کا آخری جو منبع ہے وہ حضرت شاہ ولی اللہ ہے اس میں میرے اس کا نام الحکمت البالغۃ ولی اللہ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ ہم اس کو حکمت کہتے ہیں فلسفہ نہیں کہتے الفلسفۃ البالغۃ ولی اللہ نہیں کہتے الحکمت البالغۃ کیونکہ حکمت کا لفظ قرآن و حدیث میں استعمال ہوا ہے فلسفے کا لفظ استعمال نہیں ہوا باقی جو دنیا میں فلسفیاں دو ہیں ان کے لیے ہم الفلسفہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں پہلے صدر الدین شیرازی تک پہلے صدر الدین شیرازی تک یعنی آج سے 450 سال پہلے تک آج سے 450 سال پہلے تک اس کو فلسفہ یونانی کہتے ہیں کیا کہتے تھے فلسفہ یونانی بخارابی نے کیا کیا انہیں فلسفہ یونانی کی ترجمہ کیا ابن سینا کون ہے فلسفہ یونانی کا ایک بڑا استاد تھے متاخرین میں سے یہ باتیں چلتی تھی کتابوں کی بھی حضرت جب یہ صدر الدین شیرازی آیا اور اس نے الاسماء الاربعہ کی اور نام اس نے اس کا رکھا الاسفار الاربع آپ صدر الدین شیرازی کو دیکھیں سب سے آخر میں جو ہے اپن سترہ جس کے لکھا گیا ہے ویک صحافت پیچیدہ بنانے ویک صحافت صحافت پیچیدہ بنانے یہ جہاں ابو صدرہ ہے 1 2 3 4 5 چھٹی نمبر سطر پہ دیکھیں ویت صحافت پیچیدہ بنا میں الشواہد و ربوبیہ فی مناہج الصدوقیہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ٹاپ درجے کا صحافی تھا اور انہوں نے نام چن چن کر صحافت کے طور پر لغت تو پتہ نہیں کہاں کہاں سے چنے گئی سب کے پر پڑھا کہ آپ کیا پڑھتے ہو میں الشواہد الربوبیہ پڑھتا ہوں اگلے بے فروغ آ جاتا کبھی یہ شواہد الربوبیہ تمام اشراکات سے بھری ہوئی پورے فلسفہ یونانی کو اوہام کے اندر لپیٹ کر اس کی کڑی بنا کر پیش کر رہا ہے نام کیا تھا الشواہد ہم لوگ اس نام سے متاثر ہوئے اور ہمیں پھر متاثر بھی کیا گیا اوپر سے زور بھی تھا ہمایون کا زور تھا جہانگیر کا زور تھا شاہجہاں کا زور تھا اور وہ جو ایران سے آیا تھا تبلیغ کرتے ہوئے اس کا زور تھا اور نیچے بھی زور تھا اور دوشیزاؤں کا بھی زور تھا ایک زور تو نہیں تھا
زور در زور در زور تھے اور پھر الشواہ کیا کرتے ہو الشواہ ربوبیہ توبہ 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 بھی منع ہے جس سے دو کیا الشواہ ربوبیہ منع ہے جس سے دو کیا اکثیر العارفین اکثیر آپ کیا پڑھتے ہیں میں اکثیر العارفین پڑھتا ہوں اپنا حیرت ہو جائے اکثیر العارفین کیا چیز ہے الرسالة العرشية الرسالة ہے اگلا حیران ہو جاتا تھا کہ اوپر عرش میں چڑھ گیا ہے یہ بنا المبدا والمعاد المبدا مسئلہ ہی ختم ہو گیا ابتدا سے لے کر انتہا تک سب پہ جو ہے نا پروگرام چل رہا ہے الوالدات القلبية اندر کے واردات دکھ رہے ہیں سبحان اللہ وَذَرَ الْآخِرَ یہ تو میں نے ایک نمونے کے لیے جو پیشان کری ہے تو بیس بیس تیس تک گن نہیں سکتے یہ نمونے کے لیے جن نام دیے وَذَرَ الْآخِرَ یہ کتاب بنامِ اصفار اربعہ کے نامِ دیگر یعنی ایک اس کا نام کیا ہے اصفار اربعہ دوسرا اس کا نام یہ ہے الحکمت المتعالیت فی المسائل الربوبیہ یہ اس کا نام ہے الحکمت المتعالیہ پھر مسائل الربوبیہ تو بہت تو بہت یہ متعالیہ کا اصطلاح اس نے پہلی دفعہ استعمال کی اور کہا میری حکمت جو ہے وہ متعالیہ ہے اگلی بات دوسری بھی سن لو منطق کا معلم اول کون ہے منطق کا فلسفے کا نہیں ارسطو ہے معلم دوم کون ہے فارابی ہے ارسطو سے لے کر فارابی تک ان کو منتقل کو متقدمین منافقہ کہا جاتا ہے کیا جانا کہتا ہے متقدمین منافقہ کہاں سے لے کر کہاں تک ارسطو سے لے کر یہ متقدمین ہے اور فارابی سے لے کر ابن سینا تک یہ متاخرین منافقہ ہے اچھا ابن سینا کو بھی تیسرے معلم کو لقب نہیں ملے گا آپ کو کتابوں میں المعلم الاول للمنطق ما ارسطو ومن هو المعلم الثاني الفارابي اور وہ متقدمین ہے اور فارابی سے لے کر ابن سینا تک کیا ہے کسی نے بھی ابن سینا کو معلم سادس کا لقب نہیں دیا کسی نے نہ اہل تشیع نے نہ اہل تصوف نے حالانکہ ابن سینا آپ سمجھتے ہیں متقلین کے اختتام اس پہ ہو رہا ہے ہمارے اہل تصوف فلاسفہ لکھتے ہیں کہ اس کے بعد ہمارے اہل تصوف فلاسفہ لکھتے ہیں مناطق لکھتے ہیں کہ ابن سینا اے فارابی کے بعد کوئی بھی ایسا آدمی نہیں آیا کہ جس کو یہ نام دیا جائے کہ وہ المعلم السادس ہے حتیٰ کہ ابن سینا کو بھی یہ نام نہیں دیا گیا اور تمام اہل تشیع نے صدرا کو المعلم الثالث کا رقب دیا ہے وہ کیا کہتے ہیں پہلا معلم ارسطو دوسرا فارابی تیسرا کو صدر الدین شیرازی المعلم الثالث آپ اندازہ لگائیں کہ فلسفی کیسی بنی ہے جبکہ ہمارے اہل تصوف مناطق کا اور فلاسفہ یہ بات کرتے ہیں کہ منطق کا معلم اول ارسطو ہے ثانی کون ہے فارابی ہے اور فارابی سے لے کر ابن سینا تک یہ متاخرین مناطق ہے اور فارابی سے لے کر ارسطو تک یہ متقدمین مناطق ہے فلسفی کی بات نہیں ہو رہی منطق کی بات ہو رہی اور یہ دعویٰ کرتے ہیں ہمارے اہل تصوف کہ فارابی کے بعد کوئی معلم سادس منطق پر نہیں آیا لیکن انجناب جو ہے شاہ عباس کے سرپرستی میں سبحان اللہ وہ کہتا ہے کہ جہاں میں نے الاسفار الاربعہ یا
یا جو الحکمت المتعالیہ کے مسائل ربوبیت کی ہے وہاں میں تیسرا معلم ہوں. اور اس کے بعد یہ استعمال ہونے لگا کہ یونانی حکمت کے فلسفہ جو ہے یہ فلسفہ متعالیہ ہے. اور چونکہ الہی صفت کس کا تھا؟ وہ محترم آدمی کا. آج مولانا کے مقالے میں انہوں نے بھی کہا کہ یہ محترم ہے. میں نے کل کے نشست میں آپ کو کہا تھا کہ یہ دونوں محترم ہیں. تو الہیہ اس کی صفت تھی اور متعالیہ کس نے بنائی؟ تو الفلسفۃ المتعالیۃ الالہیہ یہ نام رکھا گیا. اس لیے ہم اس سیمینار میں اس بات کا موقع یہ دہل اعلان کرتے ہیں کہ ہم متعالیہ کے لفظ کو یہاں سے پھینک کر باہر نکالتے ہیں. ہمارا مسئلہ ہم 450 سال جو اہل تشیع مناطق اور فلاسفہ نے جو حکمت اور فلسفہ مرتب کیا ہے ہم سرے سے اس سے دستبردار ہیں. کسی قسم کا اس کے ساتھ تعلق. حالانکہ اصطلاحات یا علمی اصطلاحات جو ہے یہ کل انسانیت کا مذاق مشترک ہے. یہ کسی کی ذاتی جاگیر نہیں ہے یہ کسی کی. لیکن باوجود اس کے ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ہمیں ان کی اصطلاحات کی بھی ضرورت نہیں ہے. جب ہم خود کفیل ہیں اپنے اصطلاحات میں تو ہمیں کیا ضرورت ہے متعالیہ کے لینے سے. اچھا یہ ایک بات. دوسری بات ذرا سمجھیں. مولانا بختیار صاحب کا مقالہ اس کی بنیاد پر ہوگا شاید. مولانا عبدالکلام آزاد کو ہم شیخ الہند کی جماعت میں صرف جغرافیہ، سیاسیات اور تاریخ کا امام مانتے ہیں. صحافت اسی پہ ہے. یعنی صحافت ہی کی شکل میں جغرافیہ، سیاسیات اور تیسری کیا چیز ہے؟ تاریخ پر. وہ اس کا فلسفی ہے. انہوں نے 1947 میں ہندوستان کے اندر ہندو فلسفہ کی بہت بڑی کمیٹی بنائی جس میں مسلمان بھی تھے. اور انہوں نے کہا کہ یہ تحقیق کرو کہ کرے زمین پر یہ فلسفہ کب سے حرکت کر رہا ہے اور کہاں سے حرکت کر رہا ہے. ہمارے بعض احباب اس کو مبہم سا بتا دیتے ہیں. مبہم نہیں، کھل کر بتاؤ. حضرت نے جو تحقیق کی اس کا مقدمہ ہمارے پاس ہے لیکن اصل کتاب جو دو جلد میں وہ ہمارے پاس نہیں ہے، انگریزی میں ہے. احباب حکمت پسند اس پہ کام کر سکتے ہیں کہ اس دو جلد کتابوں کو نکال کر اس کو اردو میں یا عربی میں یا فارسی میں منتقل کریں تاکہ اتنا بڑا کام جو ہوا ہے وہ سامنے آئے. مقدمہ کا خلاصہ یہ ہے جو مقدمہ عبدالکلام آزاد نے خود لکھا ہے. اس نے اپنے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا. کتاب فلسفہ کے جماعت نے لکھی ہے لیکن مقدمہ حضرت نے خود لکھا ہے. حضرت اس مقدمہ میں لکھتے ہیں کہ فلسفہ ہندوستان سے حرکت کرتا ہے. ایران اس وقت چھوٹے چھوٹے کالونیاں تھی جس کے اوپر ایک تارا ہوتا تھا. کیا ہوتا تھا؟ جیسے یہاں نواب آف امبر، نواب آف دیر، نواب آف پلان، یہ نوابیاں تھیں یہاں اور ہندوستان میں یہ نوابیاں تھیں. اس طرح ایران میں نوابیاں تھیں. ہر نواب کو تارا کہتے تھے. تارا اصل جو مرکز تھا فلسفے کا وہ بابر النوا تھا. ہندوستان سے فلسفہ حرکت کرتے ہوئے بابر النوا پہنچا ہے. یہ میرے لیے سابیہ کا مرکز ہے. وہاں سے حرکت کرتے ہوئے یہ کہاں پہنچا ہے؟ اگلی بات تھوڑی سی ذرا سمجھو. سائنسدان آج کل کے اصطلاح میں جس کو سائنسدان کہتے ہیں وہ ہمارے قدیم اس کے اصطلاح میں اس کو فلسفی کہتے تھے. یعنی سائنسدان فلسفی سائنسدان. آج جتنے بھی سائنسدان مغرب میں جمع ہیں یا
جتنے بھی سائنسدان آج مغرب میں جمع ہیں وہ فلسفی ہیں کیا ہے یا تجربات میں یا اس کے نظریات میں تھیوریوں میں یا اس کے عملی نظام میں آج مغرب کے اندر جو سائنسدان یعنی فلاسفہ موجود ہیں وہ صرف امریکن نجات نہیں ہے اس میں ہندو نجات لوگ موجود ہیں اس میں پوری دنیا کا ذہین ذہن وہاں جا کر چونکہ وہاں ان کی قدر ہے اعلان ہوا ہے جو سائنسدان پاکستان کے کالاوانی سے آئے گا اور ہم اس کو ٹیسٹ لے کر ہمارے معیار پر اترے گا ہم اس کو بہت اونچی زندگی دیں گے اور ان کو سنبھالیں گے آج کل مغرب میں یہ ہو رہا ہے جو چیز بن رہی ہے اس میں آپ سائنسدانوں کو دیکھیں گے کوئی ہندو بھی بیچ میں کھڑا ہوگا کوئی دوسرا بدھ مت بھی ہوگا انگریز بھی ہوگا یہودی بھی ہوگا مسلمان بھی بیچ میں ہوگا یہ صرف یہ ہے کہ وہاں قدر و عزت ہے اس بات فلسفہ جب بابر نے نواز سے یونان پہنچا ہے تو یونان میں ایک ماحول تھا یونان جو ہے وہ پتہ نہیں اس نے وہیں سے اس کے اندر کوئی چیز پیدا ہو گئی تھا انہوں نے ماحول فراہم کیا اور وہاں کے فلاسفہ نے دنیا کے یہ دوسرے مراکز جو میں آپ کو بھیجتا ہوں روم ہے ہندوستان ہے چین ہے اور ادھر جو ہے یونان ہے اور ادھر جو ہے یہ سارا وہاں پر جمع ہو گیا ہے اس میں اب میں آپ کو ایک آسان سا بات بتا دوں تاکہ بات واضح ہو جائے بات بہت اندر ہے سقراط سے پہلے جتنے بھی فلاسفہ ہیں فائرس کو شہرستانی نے ذکر کیے ہیں یا کسی طور پہ ذکر کیے ہیں ہمیں اس سے غرض نہیں ہے سقراط سے پہلے جتنے بھی فلاسفہ ہیں یونان کے اندر جو ماحول بنا تھا اس کے آپ کتنے چلے جائیں ایک اس میں سے وہ جانس کلبی بھی ایک بڑا فلسفی تھا جانس کلبی تھا باغیر تارکی تھا باغیر جانس کلبی کی یہ بات کا ہے لیکن میں اس کا ذکر کر دیتا ہوں مجلس کے اندر حضرت منظور جی کو پیدا کرنے کے لیے جانس کلبی ایک جگہ میں بیٹھا ہوا ہے پتہ نہیں کپڑے ہیں یا نہیں یہ تو مجھے پتہ نہیں تھا ایک جگہ میں صبح صبح نکل کر بیٹھا ہوا ہے اور سورج کو سیکھ رہا ہے اور وہ ناچتے ہنستے پتہ نہیں اشراقیت میں ہے یا مشائیت میں ہے وہ تو اسی کو پتہ ہوگا باہر حال مست بیٹھا ہوا ہے اتنے میں یہ جو سکندر ہے یہ وہاں سے گھوڑوں پہ گزر رہا ہے گھوڑوں پر اور ان کا جو دوست ہے جناب والا پروٹوکول بس اتنا مانا کافی ہے وہ گزر رہا ہے اور اس نے ایک نظر ڈالی وہ بھی تو افلاطون ہے اس کا ارسطو کا شاگرد ہے معمولیات کی طرح اس کو بھی فلسفی کہا جاتا ہے اس نے جب نظر ڈالی کہ بھائی یہ آدمی یہاں بیٹھا ہوا ہے میری طرف دیکھتا نہیں میں خوش ہوں یہاں زندہ ایک بات اور بھی کر دیتا ہوں کہ وہ آئی ہے چھوڑوں گا تو پھر شاید اندر جو ہے وہ تباہی مچا دے سنتوے میں مولانا سعید احمد خان سعودی عرب کے اندر جزیرت عرب کے اندر سبحان اللہ وہاں رہتا ہے 40 سال سے وہ امیر ہے جزیرت عرب کا فقیر ہے خلافت بات ہے 40 سال سے 97 میں بیعت سر قلم اس کے خلاف فیصلہ ہوتا ہے 40 سال سے وہاں رہ رہا ہے 90 میں اس کے خلاف فیصلہ ہوتا ہے کہ ملک چھوڑ دو تمہارا ویزا ہے ٹکٹ سب ختم ہے اور پتہ ہو جاؤ بات سمجھ گئے وہ ملک بدر ہو کر آ گئے ان دنوں میں ہم ان کے صحبت میں تھے ان دنوں میں جب آئے تو ہم ان کے صحبت میں ہم دہلی سے تھے وہاں اور ان کا نام بھی سنتے تھے کہ بہت بڑا مفسر ہے وہ جب آئے تو ان سے جب پوچھا گیا تو آج تو کافی زمانہ گزر گیا اس کے جو مضر اثرات ہیں وہ بھی نہیں ہوں گے حضرت سے جب پوچھا گیا کہ آپ کیوں آئے آپ کو کیوں نکالا گیا کیا جرم تھا حضرت نے بتایا کہ جو وہاں شاہی خاندان تھا وہ جب گاڑیوں پہ گزرتے تھے
تو جو تبلیغ کے لوگ تھے وہ کھڑے ہو کر اس پروٹوکول کا تماشا نہیں دیکھتے تھے اور اپنی تسبیحات میں مست تھے. یہ بات سمجھتے ہو آپ؟ ایک شاہی قافلہ گزر رہا ہے اور عرب تبلیغی وہ ہاتھ میں تصویر لیے ہوئے مست اپنا کھڑا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں کیا گزرتا ہے, کیا خاص و خاص ہے. اس بات کو بنیاد بنا کر وہاں کے بوئے مقتدر نے کہا کہ آپ کے بنائے ہوئے لوگوں کا, آپ کے بنائے ہوئے لوگوں پر ہمارے قافلوں کا کرتب نہیں پڑتا. یہ نئی مخلوق پیدا ہو رہی ہے, شاہی خاندان گزر رہا ہو, لوگ کھڑے ہو کر غلامان تماشا نہ دیکھ رہے ہوں, ہائیو ہاتھ نہ بنا رہے ہو, یہ تو بڑا مسئلہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ خطرناک لوگ پیدا ہو رہے ہیں, جو کر رہے ہیں اس کو نکالو. بات سمجھے کہ تو بیچ میں ایک سکھنی جملہ بہت ہے, زمین نے بتا دیا یوں جانس کر بھی بیٹھا ہوا ہے, تو سیکھ رہا ہے. سکندر گزرا ہے, اس نے نظر ڈالی ہے کہ یہ بڑا فلسفی ہے, میرے گزرتے ہوئے اس کو تاثر نہیں ہوا, وہ گھوڑے سے نیچے اترا ہے, نیچے اتر کر آگے سامنے کھڑا ہوا ہے, سامنے ادھر سے دھوپ آ رہی ہے, یہ بیٹھے ہوئے دھوپ سیک رہا ہے اور وہ یہاں آ کر سامنے کھڑا ہوا ہے. وہ بالکل متاثر نہیں ہوا, تم کون ہو, کیا ہو, کیا پوچھنے آئے ہو, نہیں. اب یہ تو عجیب سندیش ہے. سکندر نے کہا کہ یہ عجیب ہوتا ہے. سکندر نے پھر کہا, لوگ تو بڑے ذہن والے تھے, سکندر نے کہا, اس نے ہی نہیں کہا کہ پھر تیرا میں خبر لیتا ہوں میرا, اس نے کہا کہ آپ کو اگر کوئی چیز ضرورت ہو تو بندہ آ گئے. سکندر نے کیا کہا جانس کلبی کو, اگر آپ کو کوئی چیز ضرورت ہے تو بندہ کیا ہے, حاضر ہے. اس نے جب یہ بات سنی تو یوں کیا, دایا ہاتھی آگے سے ہٹ جاؤ, ہٹ جاؤ, بڑا آیا ہے حاجا پورا کرنے والا, مجھے دھوپ سنتے, مجھے دھوپ سیکھتے لو, رشم پینا اور وہ دبے پھرے کے نام. آپ سمجھئے کتنے خوددار لوگ تھے. جتنے بھی فلاسفہ میں نے آپ کو دیکھو کلیہ بتا دیا, جتنے بھی فلاسفہ سقراط سے پہلے گزرے ہیں یہ سب کے سب جس کو ہمارے اہل تصوف حکما نے ارحاظ لکھا ہے. ارحاظ, ارحاظ کا معنی یہ بنیاد اور اساس تھی سقراط کے لیے. اب اس کی ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فلانا کیا تھا, اس کا یہ تھا, وہ تھا, جو بھی تھا. اور یہ سب کے سب, یہ سب کے سب حضرت ادریس علیہ السلام سے لے کر سلیمان علیہ السلام سے لے کر حتیٰ کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جو انبیاء کے زیادہ قریب تھے وہ تو بالکل صاف تھے, جو انبیاء سے دور ہو گئے تھے ان کے اندر کچھ اور تھوڑے بہت جراثیم داخل ہو گئے تھے, لیکن الہ تھے, الہ پرست تھے. اس لیے یہ صاف لکھا گیا, آپ ذرا دیکھیں اس کو, سقراط کو ذرا دیکھیں, یہ اصلیا میں پیدا ہوا ہے 479 کے اندر. وکالت الفلاسفہ قبلہ من الہند و بابل و یونان ارحاظ الدہو, اور یہ اعلان کرتا تھا کہ یہ کچھ بھی نہیں جانتا. سقراط اعلان کرتا تھا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے, میں کچھ بھی نہیں جانتا, اس کا اعلان تھا, میں نہیں کچھ نہیں جانتا اور میں حکیم بھی نہیں ہوں, میں فلسفی نہیں ہوں, میں ایک عام انسان ہوں, مجھے فلسفی بھی نہ کہیں, مجھے حکیم بھی نہ کہیں. ہاں میں حکمت کو پسند کرتا ہوں. کیا کرتا ہوں؟ میں حکمت کو, حیلا صوف محب الحکمہ, میں حکمت کو, میں حکیم بھی نہیں, میں کچھ جانتا بھی نہیں, ہاں مجھے حکمت سے محبت ہے. فی راسو محب الحکمہ, بات سمجھ آ گئی. اور یہ میں, اور وہ یہ کہتا تھا کہ اپنے نفس کو اپنے نفس کے ذریعے سے پہچانو. دوسری بات چھوڑو, خود اپنے آپ کو پہچانو.
آپ کو کوئی بھی نہیں آئے گا کہ آپ کا تعارف کریں، آپ اپنے آپ کو خود پیش جانا. اور وہ الہیات سے بحث کرتا تھا، اخلاق سے بحث کرتا تھا. اس کے مباحث درس کے کیا تھے؟ وہی اخلاقیات اور الہیات. لیکن یہ جو اس کا اخلاق اور الہیات پر بحث تھی، یہ انبیاء علیہ السلام کے تاریخ کے بہت قریب تھی. میں نے آپ کو بتایا کہ ان کا سلسلہ یہ جا رہا تھا، اور وہ قضا اور قدر کا جو ہے معتقد تھا کہ اللہ کی اللہ جو ہے وہ قضا و قدر اس کا ہے، جو سب جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کے قضا و قدر سے ہو رہا ہے. اور وہ صاحب تھا، اور وہ جو وہاں جا کر باہر بیٹھتا تھا تو وہ حکمت کو یعنی فلسفہ کو وہ مفت میں تعلیم دیتا تھا. یہ اس کا امتیاز تھا. ہمارے ہاں بھی یہاں پرانی درسگاہیں جتنی بھی تھیں، یہاں اس ادارے میں بڑی بڑی درسگاہیں تھیں. ادھر جو ہے کانپور میں درسگاہ تھی، وہاں پتہ نہیں یہ تواسی پر سربت کے اوپر درسگاہ تھی، مختلف یہاں فنون کی درسگاہیں تھی. اساتذہ کی کوئی تنخواہ نہیں تھی، کوئی تنخواہ نہیں. اس سما کے علاقے میں باہر پورے پشتون سرزمین کے اندر جو درسگاہی تھی، کسی استاد کی کوئی تنخواہ نہیں، بہت تعلیم ہوئی. اچھا، اور وہ جو تھا جو اس وقت یونان کے اندر قوائے مقتدرہ تھی، یعنی اسٹیبلشمنٹ، وہ اس کو برا سمجھتا تھا. وہ کہتے تھے یہ غلط لوگ ہیں، یہ انسانیت کچھ ہیں، یہ سب خرابی ان کے اندر گھسی ہوئی ہے. ان لوگوں کو نہیں رگیڑتا تھا کہ تم خراب ہو، ان لوگوں کو بھی نہیں رگیڑتا تھا کہ تم خراب ہو. وہ کہتے تھے یہاں کا قوائے مقتدرہ خراب ہے، یہ سب بدبندگی کی بنیاد پر ہے، یہ سب بندگی یہ پیدا کر رہے ہیں. لہٰذا ان کی سب مخالفت کرتا تھا، اور اس کے ساتھ ان کے استدلال جبر کی بھی مخالفت کرتا تھا. جو بھی جبر ہوتا تھا وہ کہتے تھے اس کا قوائے مقتدرہ کہاں تھے. اچھا، وہ جو ڈیموکراسی یعنی جمہوریت کا جو اس وقت نقشہ تھا، وہ اس کے بھی خلاف تھا، وہ اس کے خلاف تھا. اس وجہ سے اس وقت کی قوائے مقتدرہ نے اس کو اس کی اوپر تہمت لگائی کہ یہ آدمی خطرناک ہے، یہ ہمارے نظام کو نہیں مانتا، یہ ہمارے آلیہ کو نہیں مانتا، یہ ہمارے فلسفی کو نہیں مانتا، یہ ایک علیحدہ قضاء و قدر کی بات کرتا ہے، ایک الہ کی بات کرتا ہے اور اخلاق کی بات کرتا ہے. یہ ہمارے بنائے ہوئے جو عنکبوتی جال ہے، یہ اس جال کو توڑنا چاہتا ہے. تو انہوں نے تین قسم کے الزامات اس کے اوپر لگائے. نمبر ایک، انکارہ آلہتی یونان، کہ یہ یونان کے آلہا جو خود سخت بنائے ہوئے ہیں. آپ ناراضی ہوں کہ میں ایک بات کہہ دوں، اس وقت ہر لیڈر ایک الہ کی شکل اختیار کر گیا ہے. اگر آپ قرآن کو تدبر کے ساتھ پڑھیں گے، ہر لیڈر ایک الہ ہے. کیوں؟ لیڈر کا فرمان وہ نہیں توڑتے، قرآن ٹوٹ جائے ٹوٹ جائے، لیکن لیڈر کا فرمان نہ ٹوٹے. اس وقت لیڈر الہ کی شکل اختیار کر گیا ہے. آپ کیوں یہ کام کرتے ہو؟ لیڈر نے کہا ہے. آپ نے کیوں یہ کام کیا؟ لیڈر نے کہا ہے. یہ تو قرآن کے خلاف ہے. ہو، مجھے اس سے غرض نہیں ہے، میں لیڈر کا لیڈر پرس. یہ آلیہ کی شکل اختیار کر گئے. وہ ان آلیہ کا انکار کرتا تھا، اور دعوتہ الی الہ جدید، ایک نئے الہ کی طرف تھی. کوئی کائنات کا ایک نظام کسی کے ہاتھ میں ہے، وہاں تک ہماری تسرس نہیں. ون ورا، سپر ورا، سپر ورا، ون ورا، ہمارے وہاں تک ایسا ہی نہیں ہے. یہ دوسرا الزام تھا کہ دیکھو وہ سب سے تمہیں کاٹ کر ایک کی طرف لے جا رہا ہے، سب آلیہ سے کاٹ کر ایک کی بات کر رہا ہے. یہ انبیاء کے ساتھ یہی ہوا تھا. نوح علیہ السلام کو یہی بات کہی گئی تھی. اس کا جرم کیا؟ کہتے جرم یہ ہے کہ سب سے کاٹ کر ایک کی بات کرتا ہے.
امام الانبیاء علیہ السلام کی بھی یہی ان کے ساتھ قوم نے کیا یہ سب والے ہر کو ایک الہ کی طرف بلا رہے سب کو توڑ رہا ہے دوسرا جرم اس کا یہ تھا اور تیسرا یہ کہ افساد الشباب الذی یہ ان نوجوانوں کو خراب کر رہا ہے جو اس کے ارد گرد بیٹھ کر خراب ہو جاتے ہیں اس کے نظریات سے اور سحر خیواری ہی جو مذاکرہ یہ کرتا ہے اس مذاکرے کی جادو سے انہوں نے نوجوانوں کو برباد کر دیا یہ تیسرا الزام تھا اس کو نوجوان ہمارے ہاتھ سے نکال رہا ہے کہ جو نوجوانوں کو تو ہم نچواتے ہیں جب یہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے تو ہم کس کو نچوائیں گے مجھے ایک بات بتنے آپ کو سے بات پوچھتا ہوں ایک بھی گھر باہر نکل آئے کوئی بھی کسی پارٹی کا سیکولر غیر سیکولر کی کوئی تحدید نہیں ہے اور باہر اس کو کوئی سلام بھی نہ کرے ہر ایک گزرے اس طرح منہ کر کے گزر جائے آپ مجھے بتاؤ تیسرے دن وہ باہر نکلے گا وہ منہ لپیٹ کر اندر پہنچ جائے گا یہ جب وہ نکلتا ہے اور ملا کا ترجمہ یہ شیخ سرفراز خان نے کہا ملا یا اللہ کے معنی ہے بھر جانا جب یہ کھلا جب یہ اٹھے کٹھے پیوزے کی اتری گی تو چار چار میرا خلق اور بڑھ جب تک رہو وہ سمجھتا ہے میرا کوئی مقام ہے میری کوئی ماں والا طبیعت جو ہے کوئی مخلوق ہے اور اگر اس کو کوئی پوچھے تک نہ ایک دن نہ آئے دوسرے دن نہ آئے گیا پرچون کی دکان کھول لینی چاہیے اچھا اور کوئی مقتدرا جس کو آپ کیا کہتے ہیں سبلشر وہی مقتدرا نے حکم کر دیا کہ بھائی اس کو قتل کر دیا جائے تو پھر اس نے دیکھا کہ یار میں نے تو ایک بڑی جماعت تیار ہو گئی ہے نوجوانوں کی اگر یہ مجھے قتل کریں گے تو وہ ملک کے اندر انتشار پیدا ہوگا کھانا جنگ بھی ہوگی اور بربادی ہوگی اس نے خود وہ خود یہ بات میں بار بار کہہ رہا ہوں اس نے خود وہ زہر کا پیالہ دیا کہ میرے شاگرد بھی کہیں گے کہ بھائی یہ خودکشی کر کے استاد نے تعلیم کر کسی نے نہیں مارا کہ ہم جوش میں آ کر بدلا لیں خود ہی مر گئے اس نے خود اپنے آپ کو مارا اس سے آپ سوچیں کہ تدبیر مدد کی بقا فلاسفہ کس طرح رکھتے تھے ایک قربانی دے لیتا تھا لیکن جامعہ کو بچا لیتا تھا اس میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کے سامنے میں اس اشرف غنی کے سخت خلاف تھا لیکن جس دن طالبان کابل میں داخل ہوئے تو اشرف غنی نے اپنا بستر بول کر کے نکل گیا کوئی مزاحمت نہیں کی کوئی جلد نہیں یہ کمال ہے اس کا یہ اس کی اعلیٰ ذہنیت پر کار ہے کہ اس نے مزاحمت نہیں کی سقراط نے یہی حرکت یہ حفاظت جماعت من الحرج والمرض والصوت الداخلیہ اور اس کی وفات تقریباً 400 سال قبل از قبری ہوئی ہے قبل از مسیح 400 سال قبل اب تھوڑا سا ذہن میں رکھیں ذہن کو اس سے نہ کریں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدائش سے یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام درمیان میں وقفہ 600 سال کا ہے کتنے سو سال کا 600 سال کا زمانۂ فطرت ہے وقفہ ہے اور اس سے بھی کتنے 100 سال پہلے 400 سال پہلے یہ معلم اول ہے فلسفے کا جس کی موت آتی ہے فلسفے کا علم معلم اول معلم اول اس حساب سے نہیں کہ اس کے پہلے سے پہلے فلاسفہ نہیں تھے وہ تو مولانا ابوالکلام میں لکھا ہے کہ ہندوستان میں بھی فلاسفہ تھے یونان میں بھی تھے بابل نوا میں بھی تھے روم میں بھی تھے سین میں بھی تھے معلم اول اس حساب سے کہ اس نے اس کا باقاعدہ ایک تدریسی نظام قائم کیا درسگاہ قائم ایک درسگاہ قائم کی اس نے اور پڑھانے لگ گیا اس وجہ سے اس کو معلم مربوط کر دیا اس نے نظام کو اور قربانی دے دی اس کے شاگردوں میں سے یہ دوسرا شاگرد یہ جو ہے اس کا شاگرد وہ افلاطون آتا ہے یہ بھی 427 کے ارد گرد جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے
اور پھر اس نے یہ ارادہ کیا کہ میں بھی سیاست کے اندر داخل ہو جاؤں، جیسے استاد نے سیاست کھیلی اور انجام یہ کہ زہر کا پیالہ پی کر رخصت ہو گیا، مجھے بھی اب سیاست میں آنا چاہیے، مجھے بھی سیاست میں. لیکن جب اس نے یہ سوچا کہ استاد سقراط کو جو موت ملی ہے وہ کس وجہ سے ملی ہے، سیاست ہی کی وجہ سے وہ مرا ہے، اس کے اوپر جو قوم مقدرہ نے ہاتھ ڈالا ہے سیاست کی وجہ سے ڈالا ہے. اچھا یہ بات تھوڑی سی دیر میں رکھو، ایک سیاست رحمانیہ ہے اور ایک سیاست شیطانیہ ہے. اس سیاست کا بالکل سیاست شیطانیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ رحمانیہ سیاست کے قریب سیاست ہے، بالکل فرق ہے. اب ہوتا کیا ہے، ایک طرف سے وہ حدیث پڑھ جاتے ہیں کہ انبیاء نے وہ صلوات و سلام بنی اسرائیل کے انبیاء کیا کرتے تھے، سیاست. وہ حدیث، یہ حدیث قرآن کا یاد ہوا ہے، پورے نصاب لے آتے ہیں اور بعد میں جو کرتے تو اس سے زیادہ شیطانی ہوتی، رحمانی تو ہوتی نہیں. بہت بڑا ظلم ہے، یہ تو بہت بڑا ظلم ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 1980 سے لے کر 2000 تک جب روس کے خلاف جہاد تھا، جہاد نہیں جنگ تھی، نیٹو بن رہا تھا اور سارا مین پاور نیٹو کے ہاتھ میں تھا، واشنگٹن براست ریاض براست اسلام آباد ٹو کابل جو پروگرام چل رہا تھا اور اس کو نام کیا دیا گیا تھا، جہاد. اور سب علماء اس میں لگے ہوئے تھے، پیران حساب وغیرہ، کہ الجہاد الجہاد اس سے بڑا ہوئی ہے. اور پورے قرآن کے جہادی آیات کو اس کے اندر کیا گیا، آپ تو شاید اس کی عمر والے نہ ہو، مجھے پتا ہے ہر مسجد جو ہے وہ بندر کا مرکز بن گیا تھا، وہ کلاشن کوفوں کے نمائش عجیب ہے تماشا، آپ اندر گھستے تھے ممبر کے پاس کلاشن کوف ہی نظر آ رہے. کو جہاد کہا گیا، علماء حق کو تو چاہیے تھا کہ وہ میدان میں اترتے اور یوں کہتے، یوں کہتے کہ یہ جنگ ہے جہاد نہیں ہے، ہمارے قرآن کے آیات جہاد کو یہاں استعمال کرنا کفر ہے، خبردار اس کو جہاد کہا جائے اور خبردار اس کے لیے جہاد کی آیت پڑھی جائے. تم جنگ کر رہے ہو، امریکہ اور روس کی جنگ ہے، روس کے اندر لڑ رہا ہے، اس کے لیے آیات جہاد کو تم کے تم ہماری کتاب کا استحصا کیوں اڑاتے ہو، بجائے اس کے کہ یہ اپنی کتاب کی حفاظت کر دے، شاعر اللہ کو محفوظ کر دے، الٹا کو بھی اس سے وہ پیرا نبی پرند ملیلا نبی پرانا. نیٹو اتنا آگے نہیں ناچ رہی تھی جتنا نیٹو کے وظیفہ اور آگے ناچ رہے، اور قرآن بدنام کر دیا تمام آیات جہاد کو، قتال کو. لوگ کہتے تھے کہ اگر یہ جہاد ہے ہم ان نہیں مانتے، اور یہ جہاد اگر قرآن کی آیات ہے تو قرآن کو بھی ہم نہیں مانتے، کہتے کہ یہ سر اور کس ہے، نہیں غلط ہے سر. میں وہ باقی تفصیلات پہ ابھی پوری نہیں اٹھاتا کہ کیا کچھ ہوا. اس کے بعد جب 2000 کے بعد جہاد شروع ہوا، اور وہ جہاد جہاد برحق تھا، اور وہ نیٹو کی سربراہی کے بغیر تھا، اور وہ جو ہے پورے جو ہے اس وقت سب نے کہا کہ یہ جہاد نہیں ہے، اب اصلاحی پروگرام شروع کر دو. آپ اندازہ بتاؤ کون سی بات کر رہا تھا میں پہلی والی، کہ سیاست ایک ہے سیاست کی شیطانیہ. اب قرآنی آیات احادیث کو پڑھ کر اس سے اگر شیطانی سیاست کو ثابت کیا جائے، یہ قرآن کا استحضاء ہے، شاعر اللہ کا استحضاء ہے. بتانا کہا جائے شیطانی سیاست ہے، ہم بھی لوگ اترے ہیں شیطانی سیاست میں، ہم بھی اترے ہیں شیطانی سیاست میں، پر منع آیات نہ پڑھیں، کھڑے ہو کر اعوذ باللہ بسم اللہ بھی نہ پڑھیں، کھڑے ہو کر کہیں محترمین حاضرین مجلس یہ اور وہ جو سیکولر وہ جھوٹ بولتے ہیں ہم بھی بولتے ہیں، اگر یہ سچی میں جا سکتے ہم بھی جا سکتے ہیں، یہ صحیح بات ہے. لیکن قرآن کے آیات کو پڑھ کر ایک شیطانی سیاست کے لیے اس کو ثابت کرنا،
یہ قرآن کا استہزاء اور شاعر اللہ کا استہزاء ہے. افلاطون نے کہا کہ میں سیاست میں آتا ہوں، لیکن جب اس نے سوچا کہ یار سیاست میں تو میرے استاد کا انجام یہ ہوا کہ قوے مقتدرہ نے اس سے اعدام کا حکم دیا اور انہوں نے پیالا پی کر دنیا سے رخصت ہو گئے، تو یہ میرا فیصلہ غلط ہے. اس نے حافظ سیاست سیاست کو خیرآباد کہہ دیا، میں سیاست میں نہیں آ سکتا. اور پھر اس نے یہ یقین پیدا کیا کہ حکومت عادلہ اس وقت تک یکدم انقلابی شکل میں نہیں آ سکتی کہ رات آدمی سوئے اور صبح اٹھے تو انقلاب آ گیا ہو. نہیں نہیں، وہ انقلاب نہیں، وہ فساد ہوگا. اس نے کہا کہ اس کے لیے تمہید ضروری ہے، ایک عادلانہ انقلاب کے لیے تمہید ضروری ہے، اور وہ تمہید یہ ہے کہ التربیہ والتعلیم. آپ ایک صحیح فلسفہ دیں اور اس کے تحت لوگوں کی تربیت کریں. آپ سورہ اعراف کا مطالعہ کریں، سورہ اعراف کا. موسیٰ علیہ السلام جب انقلاب کو ہم امام انقلاب کہتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام جب انقلاب کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے بنی اسرائیل کی تربیت شروع کر دیتے ہیں. بھائی مسجد ایسی بناؤ جس کا قبلہ جو ہے جس کا رخ قبلے کی طرف ہو، یہ کرو یہ کرو، یہ تہذیب الاخلاق کے صفات اندر کرو، تمہارے اندر جب یہ صفات آئیں گے تو تم آگے چل سکو گے. یہ دم رات و صبح کا مسئلہ نہیں ہے کہ رات کو سوئے اور صبح کا انقلاب آ گیا. یہاں بہت ساری باتیں ہیں جو میں حضرت کر دیتا ہوں. بعض لوگوں کو یہ خیال ہے کہ ایران کا انقلاب خمینی صاحب جو ہے کہ رات میں ماشاء اللہ سامرا میں صدام ان کو کھلاتا پلاتا تھا اور وہاں سے تشریف لے گئے فرانس اور وہاں سے شعلہ بن کر آ گئے تہران میں اور انقلاب آ گیا. یہ بالکل غلط بات ہے، یہ بالکل جہالت ہے. آپ ان انقلابیوں کو ایران کے اندر ڈھونڈو جنہوں نے شاہ کے مقابلے میں خون دیا ہے، انقلاب کے لیے میدان فراہم کیا ہے. آپ ان کو بھی تو دیکھو، جو لوگ اس سے جاہل ہیں وہ یہ بات. خمینی صاحب کی حیثیت ایران کے انقلاب میں بالکل ایسی ہے جیسے کہ ہمارے جنرال صاحب کی حیثیت انقلاب پاکستان کی. ایک دن بھی وہ جیل میں نہیں گئے، ایک دن بھی ان کو تکلیف نہیں ہوئی. باز اعظم تیار وکیل صاحب برطانیہ سے اٹھ کر یہاں پر گورنر جنرل کا گورنر جنرل ہونے کا اس نے خلیفہ جار اسلام کے ہاتھ دے اور اس کے وفاداری کا حل بنا کر وہ انقلاب عظیم لایا. کتنی افسوس کی بات ہے یار، ہمارے مدارس ہیں، ہم منطق پڑھتے ہیں، فلسفہ پڑھتے ہیں، آٹھ سال ہم پڑھتے ہیں اور ہمیں خیرات دیتی ہے اور ہماری زبانیں اور ہمارا دماغ اتنا غلط فرق کر رہا ہے. کتنا افسوس کا مسئلہ ہے. افلاطون نے کہا کہ جب تک تعلیم اور یعنی نظریہ اور اس کے تحت تربیت نہیں ہوگی تو ایک عادلانہ انقلاب نہیں آ سکتا. آرام سے بیٹھ گیا اور اس نے ایک ادارہ بنایا جس کو وہ بیت الحکمہ کہتے تھے. بیت الحکمہ یعنی ایک اکیڈمی بنائی اس نے اور اس نے اسے تربیت شروع کر دی. اور اس نے جو ہے اتنا پاک دامن تھا کہ اس کے کپڑے عفیف بھی رہے، اس کی دامن کبھی بھی فساد کے اندر مبتلا نہیں ہوئی، جنسیات زدہ نہیں تھا وہ، اور نفس اور شہوات سے بہت دور تھا. اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ افلاطون آخر دم تک غصے نہیں ہوا، آخر دم تک غصے کسی پہ غصہ اس نے نہیں کیا. اچھا اس دور میں ایک گروہ اور پیدا کر دیا تھا قوے مقتدرہ نے، وہ کیا تھا؟ وہ کہتا تھا کہ یار ہر جماعت پیدا کرو، فیس بک پہ کیسے بیانات پیدا کرو کہ لوگوں کو پتہ ہی نہ چلے پریشان ہونے کی کیا ہو رہا ہے، یہ نظریہ وہ نظریہ وہ نظریہ، صبح یہ ہو رہا ہے شام یہ ہو رہا ہے، لوگ شک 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 شک. وہ اس چیز کے خلاف بھی افلاطون اٹھا کے بھائی یہ بھی انسانیت کے ساتھ ظلم ہے، یہ بھی تم لوگوں کو مصروف کرنے کے لیے اور اپنے اقتدار کے بقا کے لیے یہ حرکت تم کھیل رہے ہو کہ جگہ جگہ تم نے شکاکت پیدا کی ہے. شکاکت سمجھ لو جب ایک آدمی کہتا ہے میں جو ہے نا ارتباط کو سنا دوں گا،
میں ایک کشور کو پیاس پر آتا دوسرے دن کچھ اور ہوتا ہے کسی دن کچھ اور ہوتا ہے یہ سب شکا گھر کا مسئلہ ہے اور اس کے نیچے پوجاری لگ جاتے ہیں وہ غریب جو ہے پیرس بن جائے گا کہ پیرس دیکھا بھی نہیں ہے نہ بھی سنا ہے پیرس بن جائے گا اس لیے بھائی شکاکان کے خلاف تھا اور اس نے اپنا نام افلاطون الہی رکھا اکیڈمی میں جب بیٹھ کر پڑھاتا تھا تو اپنا تعارف کرتا تھا کہ میں افلاطون الہی ہوں میرا تعلق شکاکان سے نہیں ہے وہ مختصر نے پہلے بدماشی کی میرے استاذ کو مروایا اب بدماشی پیدا کر کے پوری قوم کے اندر شکاکان کا گروپ پیدا کیا میں اس کے خلاف ہوں میں افلاطون الہی ہوں اچھا یہ ایک بات ابھی بنیادی بات طرف سنیں جو میں ایک ضروری کہ میں ایک بنیادی بات بتا رہا ہوں افلاطون جو ہے وہ تمام فلاسفہ جو ادم علیہ السلام سے شروع ہوئے تھے وہ اس کا خاتم ہے یہ آخری فلسفی ہے یہاں فلسفے کا پوری تاریخ انسانیت میں دور ختم ہو جاتا ہے تمام ہمارے کتابوں کو تم نے لکھا ہے کہ یہ آخری فلسفی ہے جس کے اوپر میں بدل دے گی فلاسفہ کا دور ختم ہو جائے اور چونکہ یہ زیادہ زور اس نے کس کے اوپر دیا تھا کہ بھائی بیٹھ جاؤ اس سے نہ ہو آرام کے ساتھ تعلیم دو تربیت کرو تو اس نے وہ بار بار چادر لپیٹ کر سوچتا تھا کہ اب کیا بات کروں اب کیا بات کروں اب کیا بات ہونی چاہیے اب تربیت کہاں تک پہنچے اس لیے ان کو اشراقیون کہا جاتا ہے یاد رکھیں یہ اشراقیت کا خاتمہ ہے یہ جو افلاطون ہے یہ اشراقیون کا کیا ہے یعنی وہ لوگ جو مراقبہ کرتے یہاں یہاں ایک فائدہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہاں وہ فائدہ میں نے یہ دوسری طرف اس کاغذ کے اوپر سر پہ میں نے لکھا ہے فائدہ فائدہ ہونا طریقتانِ طریق لأہل النظر والاستدلال وطریق لأہل الریاضت والمجاہدات یہ بات سمجھ گیا کہ یہاں دو راستے ہیں ایک وہ جو اہل نظر و استدلال ہیں اور ایک وہ جو اہل ریاضت و مجاہدات ہیں وہ تو سمجھ میں آ گئی نا اب ساری تقسیم کر رہا ہوں آپ دیکھو الاول ان التزموا بملل الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام فهم المتقدمون آپ یہ جو کتابوں میں لسٹ بناتے رہتے ہیں کہ فلانا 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 متقدم ایسی باتیں کسی نے لکھی ہے آپ اس کی نقل کر کے آگے پیش کر کے کی بات تھی یہ جو اہل نظر و استدلال تھے یہ پہلا گروپ اگر ان کی تعلیم انبیاء کے تعلیمات کے ماتحت ہے تو یہ متقدمین ہے اور یہ متقدمین اس دور میں بھی تھے یہ متقدمین درمیان کے دور میں تھے یہ متقدمین آج کے دور میں بھی ہوں گے آج بھی اہل نظر و استدلال اگر وہ قرآن پاک اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ہدایات کے تحت رکھ کر وہ کام کرتے ہیں تو ان کو کیا کہا جائے گا مولانا سرفراز خان متقدم تھا مولانا سرفراز خان نے لکھا سات منکرین حدیث ایک ایک کا نام دیا انہوں نے انکار حدیث کیا ہے اعلیٰ حضرت یاس ان کی فلاسفی دیکھو کیونکہ ان کا جو استدلال تھا آپ ان کی کتابیں پڑھو آپ کو استدلال کا طریقہ آئے گا آپ کو طریقہ استدلال آئے گا وہ اہل استدلال جو نظر تھے انہوں نے اپنے اس نظر اور استدلال کو انبیاء علیہ السلام کے وہ متقدم قیامت تک آئے گے اس لیے ہر دور کے متقدمین جنہوں نے استدلال اور نظر کو انبیاء کے تعلیمات کے نیچے رکھا ہم ان سے فائدہ اٹھائیں گے خواہ وہ آدم علیہ السلام سے ہو موسیٰ علیہ السلام سے ہو عیسیٰ علیہ السلام سے ہو امام الانبیاء علیہ السلام سے ہو ہم ان کو متقدمین سے فائدہ اٹھائیں گے کہ اپنے اپنے دور کے جو فسادات تھے ان کے مقابلے میں انہوں نے کیسے نظروں اور کیسے استدلال کے ذریعے سے انبیاء کے تعلیمات کے ماتحت لے کر مقابلہ کیا ہے غزالی نے کیسے مقابلہ کیا شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کیسے مقابلہ کیا امام رازی نے کیسے مقابلہ کیا
کہ سب متقلمین ہوں گے اور آج بھی متقلمین کی ضرورت ہے کہ باطل نظریہ دنیا سے ختم نہیں ہوتا جیسے صادق نظریہ دنیا سے ختم حضرت آدم نے جو صالح نظریہ کیا تھا حضرت نوح نے بھی وہی کیا تھا موسیٰ نے بھی وہی کیا تھا بابا ابراہیم نے بھی وہی کیا تھا عیسیٰ علیہ السلام نے وہی کیا تھا امام الانبیاء علیہ السلام نے بھی کیا تھا آپ کے منتقلین ابراہیم نے بھی وہی نظریہ دیا ہے اور فاسد نظریہ حضرت نے جو نظریہ اپنے دور میں دیا تھا جس کے قیام جس کے خلاف قیام افلاطون نے کیا تھا وہ شکاکار آج بھی ہے صرف پہچانتا ہوگا کہ یہ کون ہے ایک خبی سے ایک بیان دیتا ہے دو گھنٹے کے بعد دوسرا بیان دیتا ہے اس لیے کہ وہی نہیں دیکھتا کہ میرے بیانات آپس میں ٹکرا رہے ہیں میں جھوٹ بول رہا ہوں یہ شکاکات میں سے آج ہم اور آج علماء یہود کے فلاسفہ اور اس کے ساتھ علماء اہل تشیع کے جو فلاسفہ ہیں وہ پورے امت میں تشکیکات کا یہ جو کہتے ہیں نا کہ تفتزانی شیعہ کا بات سمجھ گئی یہ شکاکت ہے ایک طالب جس کا پورا تحقیق نہیں ہوتے گا وہ یہ شیعہ ہے میں اس فلان پارٹی کا ہوں سپاہی صحابہ کا ہوں میں کیوں مختصر پانی بھرو اٹھا کر تنور میں ڈالو وہ بچے کو کیا پتا ہے بچے کو تو کوئی پتا نہیں ہے یہ کل شکاکت کا ایک سسٹم ہے جو دنیا کے اندر حرکت کر رہا ہے باقی اس کے کافی تفصیلات ہیں جس کو میں رد نہیں کرنا چاہتا اب حاضر کیا سب سمجھنے آپ بات کو یہ بات تو آپ کو سمجھ گئے کہ یہ اشراقیون کا بھی آخریت بھی ہے اور قدیم فلسفہ بھی کیا ہے اور اس کے بعد جتنے بھی رہا یہ بات کر رہا تھا آپ کے سامنے وَإِلَّا فَهُمُ الْحُكَمَاءُ الْمَشَّاءُونَ اگر وہ اہل نظر و استدلال اپنا یہ نظر اور استدلال انبیاء سے نہیں لیتے تو پھر یہ کون ہوں گے بھائی ہوگا مولا مشاہور ہوں گے وہ ارسطو ہوگا وہ فارابی ہوگا وہ ابن سینا ہوگا وہ سمرا ہوگا وہ ملا باقر باباد ہوگا اور حاضر قیاس خاص نہیں ہے اس کے ساتھ اچھا وسانی دوسرا کیا تھا بھائی اہل ریاضہ والمجاہدہ اور دوسرا ان وافقوا فی ریاضتہم احکام شرع فہم الصوفیت ہو وہ کون بن جائیں گے صوفیہ بن جائیں گے بھائی ریاضات اور مجاہدہ تو ہندو جو بھی کر رہا ہے آپ نے نہیں دیکھا میں نے اس سے ایک ہندو کو دیکھا جو بالکل الف لام کا تھا بالکل یعنی اس شرمگاہ پہ بھی اس نے کوئی کپڑا نہیں رکھا بالکل لگا تھا اور وہ اس طرح پھر رہا تھا اور لوگ اس کے آگے ایسے اوڑھتے مرد ہو رہے تھے ہندو جو بھی وہ بھی مجاہدہ کر رہا ہے وہ بھی ریاضت کر رہا ہے اہل تشیع فلاں اسلام اہل نصارا یہود یہ سب جو ہے مجاہدات اور آپ حیران ہو جائیں گے ان کے مجاہدات پر میں نے آپ کو ہندو کی مثال دے دی اچھا فرمایا کہ وسانی ان وافقوا فی ریاضت احکام الشرع فهم الصوفیہ اگر آپ کی ریاضات اور آپ کے مجاہدات شریعت کے ماتحت ہیں تو آپ کیا ہے صوفی وَإِلَّا فَهُمُ الْحُكَمَاءُ الْمُشْرَقِيُونَ اور اگر یہ نہیں کرتے صرف اس لیے اب یہ جو ہے نا ہندو جو بھی یہ کیا ہے فلسفہ اشراقی ہے مشاہدے ہیں مجاہدہ کر رہے ہیں لیکن مجاہدہ قرآن کے ماتحت نہیں کسی کے نمبر کے ماتحت مجاہدہ اپنے اندر ہو رہا ہے تو یہ پھر فرمایا کہ کوئی شرافیوں پر وَشَّدَّان الْفَرْقْ بَيْنَ الْمُتَقَلِّمِينَ الْمَشْرَعِينَ مِنْ اَهْلِ تَسَمُرْ وَبَيْنَ اَهْلِ تَشَيُرْ وَشَّدَّان الْفَرْقْ بَيْنَ الصُّوفِيَةِ وَالْإِشْرَاقِيَةِ مِنْ اَهْلِ تَسَمُرْ وَبَيْنَ الصُّوفِيَةِ وَالْإِشْرَاقِيَةِ مِنْ اَهْلِ تَشَيُرْ یہ میں نے ایک عجیب آپ کے سامنے ایک ضابطہ رکھا ہے اہل تشیع میں بھی بڑے بڑے صوفیاء ہیں بہت بڑے بڑے صوفیاء ہیں آپ اگر ان کا زندگی دیکھیں آپ حیران ہو جائیں گے مثلا ایک مثال دیتا ہوں محمد حسین طباطبائی جو قریب دور میں فوت ہوا ہے اور خمینی صاحب اس کو استاد کہتے تھے 20 جلدوں میں اس نے ایک تفسیر لکھی ہے
اور باقی کتابِ اعلیٰ حضرت قیاس اس لیے آپ اس کی زندگی کو دیکھیں گے متاثر ہو جائیں گے. شراب نہیں پیتا، حرام نہیں کرتا، غیبت نہیں کرتا، سر نیچے کی ہوئے غصہ نہیں کرتا، تسبیحات کر رہا ہے، عقیدہ غلط ہے. لہذا ان کے صوفی میں اور ہماری صوفی میں کیا ہے فرق ہے؟ ہمارے یہاں یہ کہہ دیتے کتابوں میں کہ کہاں نہ صوفی، یہ نہیں دیتے کہ عقیدہ کیا تھا، اس لیے میں یہ فرق سمجھ میں آ گیا اشراقیت کا. اور یہ محدود یہ نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں گے یہ اشراقی تھے، نہیں، اس وقت بھی اہل نظر اور اس وقت اس مسجد میں اہل نظر اور استدلال، اگر ان کا اہل نظر اور استدلال قرآن کے ماتحت ہے تو وہ متکلم ہیں، اور اگر قرآن کے متکلم مطابق نہیں ہے تو وہ بالکل مطلب حکماء المرشاؤون جیسے ہیں، فلاسفہ مرشائی ہے. اس طرح اگر مجاہدات اور یہ جو اپنے پر ریاضات ہیں یہ اگر شریعت کے ماتحت ہے تو صوفی ہے، اور اگر شریعت کے ماتحت نہیں تو یہ فلسفی شرافی ہے، فلسفی شرافی. یہ ایک بات آپ کے ذہن، اب کے لیے آپ کو سمجھنے ضرورت نہیں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ فلائی شرافی ہے، فلائی شرافی ہے، وہاں نہیں ہے، ایک ضابطہ ہے. میں نے آپ کو یہاں تقسیم کر دیا کہ بھئی اگر آپ ایسے کرو گے تو آپ یہ ہیں، ایسے کرو گے بازار پوری کیا مت تک یہ فلسفی اس طرح حرکت ہے، اس کی اوپر کسی کی اجازت داری نہیں. اچھا یہ افلاطون کی بات بھی میں نے آپ کو کر دی، اور نہیں افلاطون کی بات، یہ افلاطون اس میں افلاطون کی بات نہ کروں گی. اس کے بعد ارسطو آتا ہے، اس کے بعد کون ہے بھائی؟ ارسطو آتا ہے. تھک گئے ہو تو اچھا یہاں تک میں نے بات آپ کو پوچھا کہ بہت سارے ایسے شکوک و شبہات تھے جن کا میں نے کوشش کی کہ میں زیادہ کروں،